چینل ہسٹوریکل نالج کی جانب سے جاری ایک سیریز جس کا مقصد پاکستان کے مختلف شہروں کے نام پر مشتمل معلومات فراہم کرنا ہے، اس سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو شہر اکاڑا کے نام کی تاریخ پر مبنی ہوگی۔ تاریخ میں نام اکاڑا کے حوالے سے دو آراء پائی جاتی ہیں جو اپنے اپنے نقطۂ نظر سے درست ثابت ہوتی ہیں۔ پہلی آراء کے مطابق اکاڑا کا منبع لفظ اوکڑا ہے، لفظ اوکڑا جو پہاڑوں اور جنگجوؤں کی سرزمین کو کہتے ہیں، اس لیے لفظ اوکڑا سے اکاڑا بنا ہے۔ اور دوسری آراء کے مطابق اس پورے علاقے میں ایک پودا جس کا نام اوکا ہے، جو بکثرت پایا جاتا ہے، اس بنا پر اس کا نام اکاڑا دیا گیا۔ اور اب اگر آبادی کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ پاکستان کا 23واں بڑا شہر ہے، اور 2017 کی مردم شماری کے مطابق اس کی آبادی 201,815 افراد پر مشتمل ہے۔ توجہ فرمائیں، یہ ویڈیو جو صرف شہر کے نام کی تاریخ پر مبنی تھی، اگر آپ شہر کی مکمل تاریخ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کی جانب سے جاری دوسری سیریز جس میں شہر کی مکمل تاریخ فراہم کی جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ بخبر رہ سکیں۔